अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल नॉवल ज़ूलॉजी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। माजरत के साथ रमज़ान में बिल्कुल हिम्मत नहीं होती एपिसोड्स बनाने की। ऊपर से अम्मा डंडा लेके बैठी होती हैं कितने सिपारे पड़े और क्या क्या पड़ा रमज़ान में। मेरी अम्मा ऐसे हिसाब किताब रखती हैं जैसे बचपन में हमारा रखा करती थी। तो रमज़ान बड़ा ही जो है ना मेरा कैलकुलेटेड गुजरता है। आप सब लोगों से माजरत। और देखिए, इंसान का पास्ट है ना, वो कभी ना कभी उसके सामने भयानक रूप से आ ही जाता है। जैसे कि योशे का पास्ट उसके सामने आ गया है। अब गोली किसे लगी है ये देखते हैं आज की एपिसोड में। चैनल आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, मैं बहुत ज़्यादा आप लोगों से मायूस हूँ। ना आप लोग चैनल सब्सक्राइब करते हैं और ना ही आप लोग जो है ना वो रिव्यू देते हैं। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अच्छे अच्छे रिव्यूज़ भी दीजिएगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आप लोगों के लिए वीडियोस जल्द से जल्द बना सकूं। नॉवेल है द लाइन ब्रेकर, एपिसोड नंबर है 40। योशे ने तकलीफ से पीछे मुड़कर देखा था। योशे ने तकलीफ से पीछे मुड़कर देखा था। जहाँ नीमल घुटने टेकते पीछे की तरफ गिर गई थी, वहीं योशे ने इश्तियाल में फिल्स के ज़ोरदार थप्पड़ मारा था कि वो लड़खड़ा कर नीचे गिर गई थी। वो हवास बाख्ता सा उसकी तरफ आया था। नीमल, वो पुकारता उसे कंधों से थामकर ऊपर कर रहा था। नीमल, वो उसके साकित चेहरे को देखते बदहवास सा हो रहा था। उसे थामते उसके हाथ पर खून लग गया था। उसे फौरी तौर पर समझ नहीं आई थी कि उसे गोली कहाँ लगी है। नीमल, आंखें खोलो प्लीज़ नीमल। नहीं, वो फूली कनपटियां लिए उसे पागलों की तरह देखते पुकार रहा था। पसीने की लकीर उसके कान के पीछे से निकलती उसके कॉलर में जज्ब हो गई थी। वो कांपते हाथों के साथ उसका चेहरा थपक रहा था जो साकित था। उसे लगा सब कुछ ख़त्म हो गया है। महज 15 साल की उम्र में जहन को फटकाने के बाद सही जवाब देकर उसने अपना टेस्ट क्लियर कर लिया था, पर आज इस लम्हे उसका दिमाग भग से उड़ गया था। क्यों? क्योंकि ये लम्हा एहसास, मोहब्बत और तकलीफ से जुड़ा था। फिर दूर ज़मीन पर बैठी ये सब देख रही थी। इस वक्त इसे योशे पागल लग रहा था। जो थोड़ी देर पहले वहशत उसके अंदर थी, अब वही वहशत वो योशे में महसूस कर रही थी। ये लम्हा फिल्स के दिल को पानी कर गया था। तुम्हें कुछ नहीं होगा। फ़ोन, फ़ोन। उसने घबराहट से उसे अपने से अलग करते कांपते हाथों से अपने पॉकेट में हाथ मारकर मोबाइल देखा। कहाँ गया वो? इस्तराबी अंदाज में कहता सर पर हाथ फेरे इधर उधर देखने लगा। वो भूल गया था कि उसका मोबाइल गाड़ी में डैशबोर्ड पर पड़ा है। वो कुछ सोचते तेजी से लैंडलाइन पर आया। उसने किस तरह एम्बुलेंस को कॉल की, किस तरह पुलिस को बुलवाया, उसे नहीं पता चला था। बस वो कर गया था। पुलिस का सुनकर भी फुल्स पर कोई असर नहीं हुआ था। वो तो बस योशे को देख रही थी जो नीमल को किसी छोटे बच्चे की तरह बाहों में लिए बैठा था। ये मंजर देखते तवातर से आंसू फिल्स के चेहरे को भिगो गए थे। मोहब्बत में इतनी शिद्दत की चाहत तो उसने की थी, पर यह उसके नसीब में नहीं था। एम्बुलेंस पहुंच चुकी थी। उसके बाद पुलिस भी आ गई थी। पुलिस ने फौरी तौर पर पिस्टल को कस्टडी में लिया था। वो योशे से इब्तदाई मालूमात लेना चाहते थे, पर वो कुछ बताने के काबिल ही नहीं लग रहा था। उसके पास से गुजरते उसने नज़र उठाकर फिल्स को देखा। अगर नीमल को कुछ हो गया ना, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। अपने हाथों से ना मार सका तो सजाए मौत तो ज़रूर दिलवाऊंगा। वो गुस्से से कहता आगे बढ़ गया। एम्बुलेंस में बैठे वो उसके ऑक्सीजन लगे चेहरे को देख रहा था जो अब पीला पड़ता जा रहा था। वो नहीं देख पा रहा था। उसकी अपनी हालत ख़राब हो रही थी। उसने आंखें बंद किए सर को पीछे टिका दिया था। कितना वक्त बीत गया था उसे नहीं पता था। वो न जाने कब से किसी बेजान खोखले मुजस्मे की तरह उस बेंच पर बैठा था। चेहरे पर मौत का खौफ और जिस्म में वाज़े इज़्तिराब था। कांपते वजूद के साथ उसके होंठ हरकत में थे। पढ़ पढ़ कर उसका गला और होंठ खुश्क हो गए थे। इस वक्त उसकी सोच, दिलो दिमाग में बस एक ही वजूद था, नीमल। उस रात मार्बल के सफ़ेद कॉरिडोर में से कौन गुजर रहा है, क्या हो रहा है, उसे कुछ खबर नहीं थी। उस वक्त वो हर फर्द, हर आवाज़ से बेनियाज था। खाली आंखें थी जो मंजर को सिर्फ देख रही थी। तभी कोई सफ़ेद सा हाला उसके करीब आ रहा था। योशे का दिल बैठा था। कोई अच्छी या बहुत बुरी खबर उसकी समाज से टकराने वाली थी। उसके जबड़े भारी हो गए थे। इसी कैफियत में वो अपनी टांगों पर जोर देता खड़ा हुआ था। हालांकि कुछ पूछ रहा था, शायद उसका नाम। उसने सर को हौले से जंबिश दी थी। सफ़ेद हाले ने कुछ और भी कहा था। सामने का मंजर धुंधलाते उसे सफ़ेद हाले की आवाज़ मोटी लगी थी। सॉरी, आपकी वाइफ नहीं रही। क्या उसके कानों ने यही सुना था? वो गंग सा हो गया था।
आंखें फाड़े वो उसी को देख रहा था। उसने अपना दिल यकदम फटकर पानी की तरह बहता हुआ महसूस हो रहा था। वो हाला पलटकर आगे बढ़ गया था। पल में उसका जिस्म धुएं की तरह तहलील हुआ था, हवा में उड़ रहा था। तभी वो हाला मुड़ा था और उसे चलने का इशारा दिया था। इस पल मनोवजन उसके पाँव से बंध गया था। उसे लगा वो कभी चल नहीं पाएगा, लेकिन वो अपने वजनदार कदमों को घसीटता आगे बढ़ गया था। कमरे में आते दाएं तरफ देखते उसकी पहली नज़र उसके पाँव की तरफ पड़ी, जो सफ़ेद चादर में लिपटे थे। नहीं नहीं, नफ़ी में सर हिलाते उसे अपने घुटने टूटते महसूस हो रहे थे। वो आगे नहीं आना चाहता था। इस लम्हे वो भाग जाना चाहता था, गायब हो जाना चाहता था, धुआं बनकर हवा में तहलील हो जाना चाहता था। पर इस कयामत का सामना पसीना उसकी हथेलियों तक को भिगो गया था। वो उसका मुर्दा चेहरा नहीं देखना चाहता था। उसने डरते डरते कनखियों से उसका चेहरा देखा। नीमल। अगले ही लम्हे वो हलक के बल चिल्लाता औंधे मुंह जमीन पर गिर पड़ा था। नर्स ने हैरत से मुंह के बल दारों कतार रोते उस शख्स को देखा था। वो पहली बार किसी शौहर को अपनी बीवी के लिए इस तरह से रोता हुआ देख रही थी। वो क्या कह कर गया था, फिल्स को सुनाई ही कब दिया था। वो तो उसी मंजर में घूमती जा रही थी जहाँ यौशे मोहब्बत की शिद्दत लिए किसी कीमती मता की तरह नीमल को अपनी बाहों में लिए रो रहा था। ये मंजर फिल्स के आसाब को बहुत बुरे तरीके से मुतासिर कर गया था। मान, हक, दोस्ती, जिद, मोहब्बत, ये लम्हा हर जज्बे को बहा कर ले गया था। वो अपने आप को मुजस्सम फना होते देख रही थी, अपने इश्क को बुरे तरीके से ज़मीन बोझ होते देख रही थी। ज़मीन बोझ होते देखकर वो कुछ नहीं कर पा रही थी। बेबसी ही बेबसी थी। ऑफिसर उसे साथ ले गए थे। वो किसी बेजान वजूद की तरह घिसटती चली गई थी। नीमल मर जाती या बच जाती, फिल्स का अंजाम एक ही था। उसे यौशे फिर भी नहीं मिलना था, और यौशे कभी उसको अपना होने नहीं देता। इस छोटे सफ़ेद पेन ज़दा कमरे में सिर्फ दो नफूस मौजूद थे। वो खाली आंखें लिए इस वक्त इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के सामने खड़ी थी। ऑफिसर ने उसका चेहरा देखा, फिर उसके सामने पेपर रखा। अपना नाम, एड्रेस सब लिखो। वो हुनूस उसे ऐसे ही देख रही थी जैसे उसकी बात सुनी ना हो। ऑफिसर ने दोबारा कहा। वो कई ऐसे चेहरे देख चुके थे जहां मुजरिम जुर्म करने के बाद ऐसे ही सन्नाटे में आ जाते थे। उसने कांपते हाथों से पेन पकड़कर बामुश्किल 3 लफ्ज़ घसीटकर पेन को गिराया। ऑफिसर ने एक नज़र उसे देखा, फिर पेपर पकड़कर देखा। पढ़कर वो एकदम सीधा हुआ। उस पर सिर्फ उसका नाम था। वो उससे दूसरी बातें भी पूछ रहा था, यौशी के मुतालिक सवाल कर रहा था, लेकिन उसके कान सुनना छोड़ चुके थे। आंखें किसी और मंजर को देख रही थी। वो इल्यूजन में घूम रही थी। हकीकत से ख्वाब का सफ़र तय करती वो कहीं और पहुंच रही थी। उसका जहन किसी फिल्म की तरह मंजर को चला रहा था, जहां आंखों में उसका और यौशे का बचपन घूम रहा था। वो कमरे में एक साथ बैठे हंसते हुए बातें कर रहे थे। एक एक उसके साथ गुजारा लम्हा उसकी आंखों से गुजरता जा रहा था कि आखिरी मंजर भी सामने आया, जहां वो नीमल को अपनी बाहों में लिए बैठा था। उसके चेहरे की यासियत दुख में बदल गई थी। नीमल की ज़िंदगी छीनने के बाद भी वो उस शख्स की पनाहों में थी, और वो खुद जिंदा थी, पर उसको थामने के लिए यौशे के हाथ नहीं थे। क्यों? इस क्यों का जवाब अजियतनाक था, खौफनाक था, ऐसा ताज़ियाना जो कोड़े की तरह उसके दिल पर ज़रब लगा रहा था। वो मोहब्बत ना मिलने की तकलीफ से दोहरी हुई जा रही थी। इस अजियत से वो छुटकारा चाह रही थी। इंस्पेक्टर ने ड्रॉ से रिवॉल्वर निकाल कर सामने रखा था। ये किसका है? इसी कैफियत में उसने इंस्पेक्टर को देखा, फिर रिवॉल्वर को, पर कोई जवाब नहीं दिया। इसका लाइसेंस कहाँ है? सख्ती भरा दूसरा सवाल आया। इसका लाइसेंस था, पर पता नहीं कहाँ था, क्योंकि ये गन डेविड की ड्रॉ को तोड़ कर लाई थी। जवाब दो, ऑफिसर ने ज़रा गुस्सा लिए ऊंची आवाज़ में बोला, पर वो सुनने की हिस्स से दूर हो चुकी थी। नफ्स अनकबूत जाले बुन रही थी। उसका जहन उलझता जा रहा था, दबाव बढ़ता जा रहा था। हराम अपना आप मनवाने के लिए तैयार था, शैतान हराम करने पर उकसा रहा था। तभी उसने पानी भरी आंखें लिए झपटने के से अंदाज से रिवॉल्वर को पकड़ा था कि ऑफिसर एकदम घबरा कर खड़ा हो गया था। ओके ओके, ये नीचे करो, ऑफिसर ने फौरी तौर पर नर्म लहजा लिए आहिस्तगी से कहा। उसका साबिका क्रिमिनल
کرمنل ریکارڈ نہیں تھا، تبھی اس کے ہاتھ بندھے نہیں تھے۔ وہ اس کی آنکھوں کے چھلکتے تاثر سے پریشان ہو رہا تھا۔ وہ اسے بالکل بھی نارمل نہیں لگ رہی تھی۔ اس وقت وہ آفیسر کو بھی نقصان پہنچا سکتی تھی۔ اس نے نفی میں سر ہلاتے ریوالور اپنے اوپر تان لیا تھا۔ نو! آفیسر ٹیبل کے اوپر سے ہی اسے پکڑنا چاہ رہا تھا کہ ٹریگر دب چکا تھا۔ اگلے ہی لمحے خون کے چھینٹے آفیسر کے منہ پر پڑے تھے۔ سب کچھ آنن فانن ہو گیا تھا۔ شیطان بغلے بجاتا ایک اور حرام نفس کو اپنے انجام تک پہنچا گیا تھا۔ نیمل! وہ کہتے سر اٹھا کر آستین سے آنسو صاف کرتا بیٹھ کے لوہے کو پکڑے اٹھ رہا تھا۔ وہ اب سیدھا ہوتے پھٹی نگاہوں سے سامنے ساکت پڑے اس وجود کو دیکھ رہا تھا۔ ابھی وہ پہلی اذیت سے ہی صحیح طرح سے نہیں نکل پایا تھا کہ وہ دوسری تکلیف میں مبتلا ہو گیا تھا۔ سامنے کا منظر حقیقت تھا اور اتنا ہی تلخ تھا کہ وہ یقین نہیں کر پا رہا تھا۔ یقین کرتا بھی کیسے؟ سامنے لیٹا ساکت وجود نے اسے شاکڈ کر دیا تھا۔ یہ نیمل نہیں ہے، یہ میری بیوی نہیں ہے۔ وہ روتے بڑبڑایا تھا۔ یہ نیمل نہیں تھی، ہاں اس کی بیوی نہیں تھی، لیکن یہ اس کے بچپن کی ساتھی، اس کے بچے کی ماں تھی۔ یہ فلس تو تھی۔ یہ کیا واقعی فلس تھی؟ وہ بے یقینی لیے غور سے اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ اسے یقین آ بھی کیسے سکتا تھا؟ تبھی نرس کی بھویں سکڑی۔ آپ کا نام یوشے ابراہیم نہیں؟ یوشے نے ہلکی سی گردن کو جنبش دی۔ تو آپ کی وائف کے خانے میں فلس یوشے ابراہیم لکھا ہے۔ یوشے نے تڑپ کر اسے دیکھا۔ وہ اتنی محبت کرتی تھی اس سے کہ وہ سوچتے پھر سے اس کا چہرہ دیکھنے لگا تھا۔ نرس اور بھی کچھ بتا رہی تھی پر وہ کہیں اور پہنچا ہوا تھا۔ یہ وہ چہرہ تھا جو اس نے سب سے زیادہ دیکھا تھا، سب سے زیادہ اس کے ساتھ وقت گزارا تھا۔ وہ اس کی دوست، گرل فرینڈ، یہاں تک کہ اس کے بچے کی ماں، ہر کردار اس نے نبھایا تھا۔ اگر نیمل کا باپ اس کی زندگی میں نہ ہوتا تو ہو سکتا ہے کہ وہ اسے اپنا بھی لیتا، لیکن ان کو نہایت کریٹیکل کنڈیشن میں لایا گیا تھا۔ یہ سوسائڈ کیس ہے۔ انہوں نے خود کو گولی مار کر خودکشی کی ہے۔ نرس کے کہنے پر چونکتے ہوئے وہ پھر سے اسے غور سے دیکھنے لگا۔ کیوں؟ بے بسی لیے وہ روتی آنکھوں سے اس سے پوچھ رہا تھا۔ جو کچھ وہ کر گئی تھی یوشے ایسا تو نہیں چاہتا تھا۔ وہ ایسا کیسے کر گئی تھی؟ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ پیلاہٹ زدہ چہرے کی بائیں کن پٹی گہری نارنجی مائل ہو کر اب نیلی پڑ رہی تھی۔ یوشے نے اپنے بائیں ہاتھ کی انگلیوں سے اسے چھونا چاہا تھا پر وہ اسے چھو نہیں پایا تھا۔ وہ خوف سے پیچھے ہٹا تھا۔ جن چہروں سے اسے انسیت تھی وہ انہیں ساکت خاموش نہیں دیکھ پاتا تھا۔ انہیں مردہ دیکھ کر انہی چہروں سے اسے خوف آنے لگتا تھا۔ تبھی جولیا دروازہ دھکیلتی اندر آئی تھی۔ وہ زاروں قطار رو رہی تھی۔ پیچھے اس کے ڈیوڈ بھی تھا جو یوشے کو دیکھ چکا تھا اور باقاعدہ ناگواری لیے آگے بڑھ گیا تھا۔ جولیا بری طرح روتے فلس کے مردہ وجود سے لپٹ گئی تھی۔ بہت مشکل سے اس نے اس کی تنہا پرورش کی تھی، لیکن شیطان اور پھر موت کے چنگل سے وہ اسے نہیں بچا پائی تھی۔ یہ بڑا دل گرفتگی والا منظر تھا۔ یوشے تبے قدموں خاموشی سے باہر نکل گیا تھا۔ وہ تکلیف کی وجہ سے اوندے منہ گرا تھا یا پھر شکر کی وجہ سے وہ اس کیفیت کو خود نہیں سمجھ پایا تھا۔ نیمل مری نہیں تھی لیکن ابھی اس کے بارے میں کوئی خبر بھی نہیں آئی تھی۔ وہ شکستہ قدموں کے ساتھ ریسیپشن کے پاس سے گزر رہا تھا۔ جب ہی کمرے سے باہر نکلتی نرس نے اس کا نام پوچھ کر اس کو نیمل کے خطرے سے باہر ہونے کی اطلاع دی تھی۔ خبر کیا تھی؟ زندگی کا پروانہ تھا۔ اس کے لیے ایک دم منو وزن اس کو اپنے دل سے ہٹتا محسوس ہوا تھا۔ وہ تیزی سے بھاگتا کمرے میں آیا تھا جہاں نیمل کو آکسیجن لگی تھی۔ گولی نکالنے کے لیے آپریٹ کیا گیا تھا پر ابھی بھی وہ بے ہوش تھی۔ وہ دانتوں میں نچلا ہونٹ دبائے غور سے اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ اس کو اب رونا نہیں آ رہا تھا، بس چپ تھا، اللہ کی رحمت پر حیران تھا۔ محض 15 منٹ کے اندر ہی اندر وہ موت کی اذیت اور زندگی کی راحت سے روشناس ہوا تھا۔ تھوڑی دیر پہلے جو اس کے دل و دماغ اور جبڑوں پر دباؤ تھا وہ یکدم ختم ہو گیا تھا۔ اس کا جسم ہلکا ہو گیا تھا۔ وہ بنا پلکے جھپکائے یکٹک اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ آج جس بے اختیاری سے وہ رویا تھا وہ خود بھی نہیں سمجھ پایا تھا کہ وہ اس سے محبت کرتا ہے، لیکن اتنی شدید کرتا ہے۔ اس کا ادراک اسے اس حادثے کے بعد ہوا تھا۔ وہ جو سوچتا تھا کہ اس عورت کے بغیر اس کی دنیا اندھیر ہے تو صحیح سوچتا تھا۔ ان گزرے 8 گھنٹوں میں اسے اپنی زندگی کسی سیاہ اندھیرے میں گم ہوتی نظر آ رہی تھی۔ اس نے اپنے اتنے بڑے وجود کو نقطے میں بدلتے دیکھا تھا۔ اس نے گہری سانس لیے نیمل کے دائیں گال کو سہلایا۔ اس کا چہرہ پیلاہٹ زدہ اور سوجا ہوا تھا۔
اس کی چلتی سانسیں یوشے کے وجود کو زندگی دے رہی تھی۔ ٹھنڈا سکون اس کے اندر جگہ بناتا جا رہا تھا، دباؤ کھچاؤ ختم ہو گیا تھا، جیسے کبھی تھا ہی نہیں۔ اس نے گہری سانس لی، بس ایک عمل بنتا تھا، شکر ادا کرنا، اور اسی مقصد کو پورا کرنے کے لیے وہ باہر آ گیا تھا۔ جب نیمل کو ہسپتال لایا گیا تھا، اس کے تقریباً 1.5 گھنٹے بعد ہی فلز کا واقعہ ہو گیا تھا۔ وہ شکر کر کے اٹھا تھا، گھر سے کوئی فون نہیں آیا تھا، یہی غنیمت تھا۔ فلز کے کیس کی وجہ سے اس سے بھی پوچھ تاچھ ہوئی تھی، بڑی مشکلوں سے ڈاکیومنٹ دکھا کر وہ واضح کر پایا تھا کہ فلز اس کی وائف نہیں تھی، اور یہ بات تو جولیا سے بھی ان کو پتہ چل گئی تھی، لیکن سوسائڈ کرنے کی وجہ تو وہی بنا تھا۔ 2 دن تک وہ اس کام کے پیچھے لگا رہا تھا۔ فلز کی باڈی سرد خانے میں تھی، یوشے نے اسے دوبارہ دیکھنے سے توبہ کر لی تھی۔ جولیا نے سختی سے اس کا پوسٹ مارٹم کروانے سے منع کر دیا تھا۔ انویسٹیگیشن آفیسر کو بھی سسپینڈ کر دیا گیا تھا کہ دوران تفتیش اس نے لاپرواہی دکھائی تھی۔ اپنے آفس میں صرف اس نے سارا اور اپنے اونر کو اس حادثے کے بارے میں بتایا تھا۔ وہ بھی افسوس کر رہے تھے۔ سارا تو اسے ملنے بھی آئی تھی، یوشے نے انہیں کسی اور کو یہ بتانے سے منع کیا تھا۔ ادھر یوشے کے گھر سے اسے کوئی فون نہیں آیا تھا، اور اسی پر اس نے سچ شکر ادا کیا تھا۔ اور خود تو اس نے فون کرنا ہی نہیں تھا۔ آنے والا وقت اس کے لیے مشکل تھا۔ جو ہو گیا تھا وہ عام بات نہیں تھی، کوئی بھی شریف گھرانہ یہ برداشت نہیں کر پاتا، اور اگر یہ بات اس کے اپنے گھر میں ابراہیم کو پتہ چل جاتی تو وہ فوری طور پر یہاں آ کر اس عمر میں بھی تھپڑوں سے اس کا منہ لال کر چکے ہوتے۔ نیمل کو صحیح طریقے سے ہوش آ گیا تھا۔ وہ کمرے میں آ کر چلتے ہوئے اس کے بیڈ کے پاس آیا تھا۔ یقیناً وہ اس خاموشی میں معمولی سی آہٹ بھی محسوس کر سکتی تھی۔ تبھی اس نے سوجی پپوٹو کو کھولتے سامنے یوشے کا چہرہ دیکھا۔ پل میں نیمل کی آنکھوں میں ناگواری چھائی تھی۔ فلز کی باتیں سلائی مشین کی سوئی کی طرح قطار در قطار اس کے دماغ میں سوراخ کرتے مضبوط سلائی بن رہی تھی کہ اس نے نظروں کا رخ پھیر لیا تھا۔ وہ کتنی دیر کھڑا اسے دیکھتا رہا، وہ اس کے غصے کی وجہ کو اچھی طرح سمجھ سکتا تھا۔ اس کے گناہوں کی سزا نیمل کو ملی تھی، یہی سوچتے وہ بیڈ پر اس کے پاس ہی بیٹھ گیا تھا۔ پیلاہٹ زدہ چہرے پر چوٹوں کے نشان واضح تھے، وہ شرمندگی محسوس کر رہا تھا۔ کیسی ہو؟ اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ زندہ ہوں، وہ تڑک کر کہہ دینا چاہتی تھی، لیکن اس نے ستا چہرہ لیے غصے سے منہ دوسری طرف کر لیا تھا۔ اس کی اس ادا پر ہلکی سی ناگواری یوشے کے چہرے پر بھی چھائی تھی، لیکن وہ ضبط کر گیا تھا۔ اس کے بائیں کندھے پر گولی لگی تھی، شولڈر کی ہڈی کا اوپری حصہ بھی اس کی زد میں آیا تھا۔ اپنے ہاتھ میں موجود اس کے ہاتھ کو دیکھا، شاید وہ بھی زخمی ہوا تھا، اس پر بھی بینڈیج لگی تھی۔ یہاں پر کیا ہوا تھا؟ وہ اس کا دایاں ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ذرا فکر سے پوچھ رہا تھا۔ نیمل نے رخ اس کی طرف کیے اس کا چہرہ دیکھا۔ یوشے کی آنکھیں بھی سوجی ہوئی تھی، جیسے وہ بھی ان گزری راتوں میں نہ سویا ہو۔ چہرہ مرجھایا ہوا تھا۔ اس شخص کی وجہ سے آج میں اس حال میں ہوں۔ پوری دنیا میں صرف یہی شخص کیوں میری تکلیف کا باعث بنتا ہے؟ مجھے اس کی طرف سے شاید کبھی سکون نہ ملے، کبھی راحت نصیب نہ ہوگی۔ یہی سوچتے اس نے جھٹکے سے اپنے ہاتھ کو اس کے ہاتھ کی گرفت سے آزاد کیا تھا۔ وہ بھویں سکیڑے اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ کچھ لمحے ایسے ہی سرک گئے تھے۔ یہ اداس خاموشی ہمیشہ یوشے پر ہی بھاری پڑتی تھی۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا وہ بات نہیں کرے گی۔ تبھی گہری سانس کھینچتے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرتے وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ لاکھ اس سے محبت کرتا ہو، لیکن اب اس کی یہی خاموشی، یہی لا تعلقی اس کی انا پر ضرب مار رہی تھی، جو کم از کم یوشے کی برداشت سے باہر تھا۔ وہ خاموشی سے باہر نکل آیا۔ باہر آتے ہی خالی کوریڈور کو دیکھتے اس نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے اپنی دائیں ہتھیلی سے گردن کو دبایا۔ وہ اس وقت جسمانی اور ذہنی دونوں تھکاوٹوں کا شکار ہو رہا تھا، اور نیمل اس کے اعصابی دباؤ میں اور اضافہ کر رہی تھی۔ وہ کتنے دن سے مسلسل آ رہا تھا، پر نیمل کی خاموشی نہیں ٹوٹی تھی۔ اس کی کیئر کے لیے نرس تھی۔ نیمل کی سرد موری اب یوشے کے وجود میں بھی جگہ بناتی جا رہی تھی۔ وہ آتا اور خاموشی سے بیٹھ کر چلا جاتا۔ یوشے اور نیمل کی کہانی میں سکون اللہ جانے کب آئے گا، لیکن اس ساری کہانی میں نیمل نے واقعی بہت زیادہ تکلیف اٹھائی ہے۔ پتہ نہیں اس کی تکلیفیں مزید کتنا عرصہ تک چلیں گی۔ آپ لوگ پلیز چینل کو سبسکرائب کیا کیجیے، ویڈیو کو لائک کیا کیجیے، شیئر کیا کیجیے، ریویوز دیا کیجیے۔ آپ لوگ اگر ریویوز نہیں دیں گے، مجھے موٹیویٹ نہیں کریں گے، تو آپ یقین کریں پھر میرا بھی دل نہیں کرتا۔ میں آتی ہوں، چینل دیکھتی ہوں، میرا دل خراب ہو جاتا ہے، میں کہتی ہوں چھوڑو، میں نے کیا کرنا ہے بنا کے۔ پلیز پلیز ریویوز دیا کیجیے، چینل لازمی سبسکرائب کیا کیجیے۔ پھر ملوں گی نیو ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔